हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे यूक्रेन में फँसे हुए स्टूडेंट्स के हवाले से। जो लोग वहाँ पे मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के स्टूडेंट्स वहाँ पे पढ़ने गए हुए थे, लेकिन जंग की वजह से उनको यूक्रेन छोड़ना पड़ा। और पोलैंड स्पेशली क्योंकि नियरेस्ट कंट्री है और क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं साथ, वहाँ से कुछ लोग तो चले गए, कुछ फँसे हुए रह गए। गिले-शिकवे स्पेशली पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की मैं बात करूँगा। जो उनकी वीडियोज़ हम लोगों ने देखी वो, या फिर इससे रिलेटेड और बहुत सारे इश्यूज़। हिंदुस्तान के स्टूडेंट को भी वहाँ से रिसीव किया गया। एक स्टूडेंट की डेथ भी हुई, जो बड़ी अफ़सोसनाक है क्योंकि वो बच्चा वहाँ पढ़ने गया हुआ था। ख़ैर पाकिस्तानी कुछ स्टूडेंट्स को निकाला भी गया पाकिस्तान एम्बेसी की तरफ से। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हुई जो बड़ी मैं नई तो नहीं कहूँगा क्योंकि इससे पहले भी हो चुकी है, लेकिन रिपीट होगी। उस पे भी बात करेंगे यकीनन। और एक ये भी एक वीडियो वायरल हो रही है कि कुछ स्टूडेंट्स को पाकिस्तान एम्बेसी ने, जो हिंदुस्तान से बिलॉन्ग करते थे, उनको शेल्टर दिया और उनको वहाँ पे रखा एम्बेसी के अंदर। और खाना-वाना जो भी एक नॉर्मल इंसान को जो भी ज़रूरियात होती हैं, तो वो उन्होंने की और उन्होंने कहा, शुक्रिया अदा किया। बहुत अच्छी बात है, मेरा ख़्याल कर लेना चाहिए। कोई ऐसा नहीं है, अगर जहाँ नियरेस्ट में अगर कोई हिंदुस्तान की एम्बेसी थी और इस तरह का होता पाकिस्तान की, तो आई होप सो कि वो भी करते और कर लेना चाहिए यार ये। मतलब बाकी चीज़ें साइड पे रखकर। लेकिन स्क्रीन पे आप लोग देख रहे होंगे कि वो ट्वीट मेरे ख़्याल आप लोगों की नज़र से गुज़री होगी, लेकिन मेरी वीडियो इस पे नहीं थी। वो मैं करना चाह रहा था कि यार जो फंड्स के हवाले से कहा गया, जो अल्जीरिया में पाकिस्तान की एम्बेसी, उनके ट्विटर हैंडल से ये ट्वीट हुआ कि हमें कहा जा रहा है कि भई पैसे इकट्ठे किए जाएँ, जो आप लोगों के पास पैसा पड़ा हुआ है अ, वो पैसा इकट्ठा करें कि हम यूक्रेन से अपने स्टूडेंट्स को रिसीव कर सकें। तो उन्होंने ये मतलब ऑफ़िशियल ट्विटर हैंडल है, वहाँ पे ये ट्वीट लगाई गई कि एम्बेसीज़ ऑर्डर्ड टू डाइवर्ट फंड टू यूक्रेन फॉर evacuating Pakistani nationals. Till date, neither any Pakistani evacuated nor have funds left to pay salary to employees. अब ये वाली बात। और एंड में, शुड वी आल्सो स्टार्ट आस्किंग फंड्स फ्रॉम इंडिया एज पाक नेशनल्स आर यूजिंग इंडियन फ्लैग टू फ्ली यूक्रेन। ये पूरी बात है। उन्होंने कहा कि यार आप लोग कह रहे हैं कि फंड्स इकट्ठे करें कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो वहाँ से उनको निकाला जाए, लेकिन फंड्स किस फंड, कौन से फंड्स की आप बात कर रहे हैं? हमारे पास तो सैलरीज़ के पैसे नहीं हैं। इससे पहले आज से तकरीबन 3 या 4 माह पहले इसी तरह का एक और वाक़या हुआ था। एम्बेसी पाकिस्तान की मुझे एग्ज़ैक्टली अब याद नहीं है कंट्री, लेकिन उसी पे भी मेरी वीडियो मौजूद है। वहाँ पे भी ये चीज़ हुई कि लास्ट 3 मंथ से हमने अपने जो स्टाफ मेंबर्स हैं, उनको सैलरीज़ नहीं दी और हमारे पास बच्चों के स्कूल की जो फीसेज़ हैं, वो हमने अदा नहीं की। अब ये वाला वाक़या होना यकीनन अफ़सोसनाक है। ये वाली चीज़ काफ़ी अफ़सोसनाक इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मेरा ख़्याल नहीं होना चाहिए था इस तरीके से, लेकिन हुआ और ये ट्वीट आई। अब एंड में जाके उन्होंने लिखा कि पाकिस्तानी स्टूडेंट जो है वो हिंदुस्तान का फ्लैग यूज़ करते हैं कि यार वो उनको प्रोटेक्शन मिले, क्योंकि रशिया और हिंदुस्तान के बीच में जो ताल्लुकात हैं वो, और फिर व्लादिमीर पुतिन और नरेंद्र मोदी जी के बीच में जो बातचीत हुई थी कुछ दिन पहले, तो उसके बाद भी लोग कह रहे हैं कि शायद हमें थोड़ा-सा ज़्यादा सेफ पैसेज जो है वो मिल रहा है। ख़ैर कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन स्टूडेंट्स को निकाला जा रहा है। पाकिस्तान ने भी कोशिश की, मैं ये नहीं कहता कि नहीं की, लेकिन जो वीडियोज़ आईं, जो खबरें आईं, वो मतलब ऑपोज़िट थी उस बातों के जो ऑफ़िशियली यहाँ पे बताई गईं। और फिर वो बच्चे, वो बच्चियाँ जो वहाँ पे पढ़ने के लिए गई थी, और कुछ स्टूडेंट ने कहा कि हमें बस में बिठाया गया और पाकिस्तान ज़िंदाबाद के नारे लगवाए गए। उसके बाद हमें बस से वापस उतार दिया गया। मेरे ख़्याल में आई डोंट नो कि यार ये अ, अगर एम्बेसी के ये लोग ये कर रहे हैं, तो ये करना क्या चाहते हैं? या तो ये है, फिर हम लोग कहते हैं गिले करते हैं कि यार ये जो हमारे दुश्मन ममालिक हैं, वो इस तरह की चीज़ें कर रहे होते हैं, हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडास करते हैं, हमारे खिलाफ साज़िशें करते हैं। ये सारी चीज़ें हम इस पे अक्सर बात होती है। लेकिन जब
یہ والی چیزیں جو ہمارے اپنے اسٹوڈنٹس وہاں پہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا، تو اس کا جواب میرا خیال ہے کسی کے پاس نہیں ہے، اور نہ آپ کسی کو اس حوالے سے بلیم کر سکتے ہیں کہ نہیں جی یہ جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ ایک نہیں غالباً 30 یا 40 یا 50 اسٹوڈنٹس ہیں جو یہ بات کر رہے ہیں۔ تو اس طریقے کی چیزیں ہونا ٹھیک ہے، وار زون ہے، یہ بھی میں مانتا ہوں کہ مسائل زیادہ ہوتے ہیں، نارمل سچویشن نہیں ہے، لیکن آپ نے اگر پینک کرنا ہوتا ہے ایسی سچویشن میں، تو آپ نے حالات کو ہینڈل کرنا ہوتا ہے، یہی سب سے بڑا کام ہوتا ہے۔ اگر آپ نارمل سچویشن پہ، تو میرے خیال میرے جیسا عام بندہ جو جس کو اے بی سی بھی نہیں پتا ڈپلومیسی کا، وہ بھی نارمل حالات میں جی وہاں سے لوگوں کو نکال لے گا، جہاز بلا لے گا اور بٹھا دے گا اور چلے جائیں گے۔ لیکن جو کام ہوتا ہے وہ مشکل سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے ان لوگوں کی ٹریننگز ہوئی ہوتی ہیں، ایمبیسڈر ہو یا ان کے ساتھ جو فرسٹ سیکٹری، سیکنڈ سیکٹری، تھرڈ سیکٹری یا باقی جو اٹیچیز ہوتے ہیں، ان کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ یہ سارے کرتے ہیں، ان کے پی آر اوز ہوتے ہیں جو ان کی طرف سے پراپر جو نیوز ہے وہ دی جاتی ہے میڈیا کو، پریس ریلیزز آتی ہیں ان کو۔ لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یار آپ لوگوں کو کوشش کریں گے کہ الو بنا دیں گے، ان کے ساتھ کوئی جھوٹ موٹ کی، یار وار زون ہے، کیا پتا چلے گا کون وہاں پہ پہنچے گا، تو ایسا نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ایک تو ہر کسی کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ہے، سیکنڈلی پھر میڈیا کہیں نہ کہیں کچھ پاکستانی میڈیا کے لوگ بھی وہاں پہ اس وقت موجود ہیں، ہندوستان کے میڈیا کے بھی اور انٹرنیشنل میڈیا کے بھی لوگ موجود ہیں، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ ویڈیوز فیس بک پہ، ٹویٹر پہ کہیں نہ کہیں آپ کو مل جاتی ہیں جہاں پہ وہ اسٹوڈنٹ گلے شکوے کر رہے ہوتے، تو وہ بات چھپ نہیں سکتی۔ اس وجہ سے پھر اگر یہ والی چیزیں جو ہو رہی ہیں، اور پھر اس طرح کا واقعہ ہونا جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یار پاکستانی فلیگ ہندوستانی فلیگ لے کر وہ لوگ اپنا جو ہے وہاں سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ ساتھ یہ والی ویڈیو جو میں کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ میرے پاس سسٹم میں نہیں تھی، میں آپ کو کوشش کرتا ہوں کہ میں آپ کو دکھا سکوں کہ انڈین اسٹوڈنٹس جو جن کو شیلٹر ملا پاکستان ایمبیسی میں، اور پھر وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو یہ ہے پاکستان کے بچے جن کے ساتھ ہم بھی بیٹھے ہیں، ہم 4 انڈین ہیں، باقی سارے پاکستانی ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ کل خارکیو سے لوی پہنچنے کے بعد اتنی بھیڑ تھی، کوئی نہیں تھا انڈین ایمبیسی کا، بہت ڈھونڈا ہم نے، بہت زیادہ ڈھونڈا، کوئی بھی نہیں تھا۔ تو یہ ہے پاکستان کے بچے جن کے ساتھ ہم بھی بیٹھے ہیں، ہم 4 انڈین ہیں، باقی سارے پاکستانی ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ مطلب ایسی سچویشن میں کوئی بھی ہو تو ہیلپ کرنی بنتی ہے، کیونکہ اصل مقصد ہے وہاں سے ان لوگوں کو ایویکویٹ کروانا جو وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں، اور دوسرے ممالک اسپیشلی ہمارے ایشین بیچارے جو ہے وہ زیادہ سفر کرتے ہیں، کہیں پہ بھی ایسی سچویشن ہوتی ہے، اس وجہ سے نہیں کہ یار مطلب ان کی حکومتیں یا وہ مسئلہ کر رہی ہوتی ہے، وہاں کے لوگ بھی پھر تھوڑا سا اور طریقے سے ٹریٹ کرتے ہیں جو افسوسناک ہے۔ اور ہم نے اسپیشلی ابھی جس طریقے کی ویڈیوز دیکھی، یا پھر وہاں سے جو مختلف چینلز کے جو رپورٹنگ ٹیمز وہاں پہ موجود ہیں، اور جو الفاظ کا وہ استعمال کرتے ہیں، جو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ نہ افغانستان کے لوگ ہیں، نہ یہ سیریا کے لوگ ہیں، یہ الگ لوگ ہیں، مطلب افسوس ہوتا ہے کہ یہ یورپین ہیں، یہ ان کی ایسی آنکھیں ہیں اور ایسی ان کی جو سکن کلر ہے وہ ایسا ہے، پتہ نہیں بلڈ کا کلر بھی شاید چینج ہوتا ہوگا، مجھے نہیں پتا، لیکن یہ ان لوگوں کا عام ایک یوکرائن کا باشندہ یا رشیا کا میں ان کی بات نہیں کر رہا، شاید وہ یہ بات نہیں کرتے، لیکن کیونکہ میڈیا فیس ہوتا ہے اس ملک کا یا اس کمیونٹی کا، تو یقیناً اگر اس کے اوپر یہ والی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں تو وہ اس کا میسج جو ہے وہ کسی اور طریقے سے جاتا ہے، کیونکہ اگر سیریا کے لوگ تھے تو وہ بھی انسان تھے، افغانستان کے لوگ بھی کوئی کم تر انسان نہیں ہے، 50 سالوں سے آپ نے وہاں پہ جنگ مسلط کی ہوئی تھی، 1975 یا 1978 سے پہلے افغانی بڑے پرامن رہ رہے تھے، بڑا ماڈ اسکاٹ قسم کے قوم تھے، بڑے اچھے ایجوکیٹڈ لوگ تھے، بڑا اچھا خوبصورت ملک تھا ہے، لیکن اس کو تباہ و برباد کیا گیا۔ سیریا اس یو ایس اور یہ باقی لوگوں کے انویژن سے پہلے ایک بڑا اچھا بہترین قسم کا ملک تھا، یہ حالت نہیں تھی، کس نے کی یہ حالت؟ تو
अनफॉर्च्यूनेटली जो एशियंस होते हैं वो बेशक हिंदुस्तान के हो, उनके अच्छे ताल्लुकात होंगे या फिर वो पाकिस्तान या बांग्लादेश के हों, सबको तकरीबन मैं ये नहीं कहता कि सेम सिचुएशन का सामना नहीं करना पड़ता। ये अफ़सोसनाक और स्पेशली यूक्रेन वॉर में वो चीज़ें नज़र आई कि शायद वो पहले नहीं देखी गई थी। मतलब उसको और तरीके से पोर्ट्रे किया जाता है कि भई आप तो अलग किस्म के मतलब आप लेसर गॉड के बंदे हैं और हम जो हैं और किस्म के लोग हैं। हम तो शायद शक्ल-सूरत हम लोगों की आपसे खूबसूरत है या बाकी चीज़ें हैं। हम आप लोगों से ज़्यादा मॉडर्न हैं। और एक साहब ने कहा कि भई ये वो अफ़गानी या सीरियन या इस तरह के लोग नहीं हैं लीबिया के, इनके अपने इंस्टाग्राम अकाउंट्स हैं, इनके पास जो है ट्विटर पे ट्विटर अकाउंट्स हैं, ये सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, ये बड़े मॉडर्न लोग हैं। अफ़सोस कि मतलब अगर किसी के पास किसी अफ़गानी, सीरियन या किसी और मुल्क के बाशिंदे के पास या इंडिया या पाकिस्तानी के पास अगर ये वाली चीज़ें नहीं हैं, तो इसका मतलब है कि यार वो कोई मायने नहीं रखता या उसकी ज़िंदगी जो है वो कमतर है उन लोगों से जिसको ये बता रहे होते हैं। ख़ैर अफ़सोस के साथ कल मैं एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट सदफ़ ख़ान है पाकिस्तान की, उनकी एक स्टेटमेंट पढ़ रहा था तो उन्होंने कहा कि अफ़सोस के साथ ये लोग जो ये वाली बातें कर रहे हैं, ये यूनाइटेड नेशन में भी मौजूद हैं और ये पावरफुल जो बड़े इदारे हैं वहाँ पे ये मौजूद है और इस तरह की ये बातें करते हैं। तो कहते हैं कि ये डिस्क्रिमिनेशन, ये डिस्टेंस ये लोग पैदा कर रहे हैं। तो मेरे ख़्याल में हम शायद एशियन के लिए कम से कम एक लेसन है, बाकी जो भी हो हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में मसाइल हों, बांग्लादेश के साथ हों या अफ़गानिस्तान के साथ हो, अपनी जगह। लेकिन एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि हमें अगर कोई हमारे ऊपर कोई परेशानी आती है, मतलब इस पूरे रीजन की मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ पाकिस्तान की या अफगानिस्तान की, हिंदुस्तान की नहीं, सबकी बात कर रहा हूँ। तो किसी ने कुछ नहीं करना, अगर करना है तो हमने आपने खुद करना है, बेशक हमें कुछ भी हो। तो ये मेरे ख्याल हमारे लिए एक बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ हमें शायद सीखनी पड़ेगी, नफरत से हटकर। नफ़रत नहीं करनी और ना नफ़रत हमने जनरेशन को सिखानी है, उससे बचना है। और ये वाली कि ये बहुत बड़ा है और ये बहुत छोटा है, ये वाली चीज़ से भी निकलने बैलेंस चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है और जिन सोसाइटीज़ के अंदर बैलेंसिंग होती है, वो सोसाइटियाँ लंबे अरसे तक सर्वाइव करती है और बड़ी जिसे कहते हैं कि वो ग्रो करती है। तो मेरे ख़्याल में हमें अब इन पॉइंट्स के ऊपर बाकी चीज़ें तो जो वहाँ पे स्टूडेंट्स के साथ है मसाइल हुए या वो हमारी गवर्नमेंट का, उनको मैं किसी तरीके से ना तो मैं जस्टिफाई कर सकता हूँ, ना करना चाहिए। उनके ऊपर बिल्कुल हम क्रिटिसिज़्म करेंगे और करते हैं। लेकिन जो वहाँ पे वो लोग करते हैं, जो वहाँ के रहने वाले हैं, वो पोलिश हो या फिर यूरोपियन हो वो मेरे ख़्याल में कंडेम करते हैं उसको। इस तरह की चीज़ों के ऊपर वो तो खुद करते हैं कि यार ये एक्सट्रीमिज़्म है, ये रेसिज़्म है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है। और अगर वो ये बातें करते हैं तो बहुत अफ़सोसनाक है। हम तो चले थर्ड वर्ल्ड कंट्री में रहने वाले लोग हैं, लेकिन ये तो मॉडर्न वर्ल्ड के रहने वाले लोग हैं। इस तरह की बातें हमें भी ज़ेब नहीं देती, लेकिन इनको तो बिल्कुल नहीं देती। ख़ैर एनीवे देखते हैं ट्वीट के हवाले से अभी तक ये जो स्क्रीन के ऊपर आपको ट्वीट नज़र आ रही है, इसके हवाले से अभी तक कोई क्लैरिफ़िकेशन नहीं आई, कंडेमिनेशन नहीं आई हुकूमती फ़ॉरेन ऑफ़िस की तरफ से भी या किसी और की तरफ से भी, क्योंकि कल रात से मैं देख रहा हूँ तकरीबन ग़ालिबन 36 या 48 आवर्स होने को हैं, लेकिन अभी तक इसके ऊपर ख़ामोशी है। मुझे नहीं पता कि साहब लोगों को पता नहीं है या क्या वजह है, आई डोंट नो दैट, लेकिन ख़ामोशी है। तो इसलिए बात करना बनती है कि क्यों ख़ामोशी है? अगर ये वाली सिचुएशन जो दूसरी दफ़ा हमें सामने फ़ेस कर रहे हैं कि भई वो कह रहे हैं कि हमारे पास तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं हैं और आप कह रहे हैं कि फ़ंड इकट्ठे करो कि हम यहाँ स्टूडेंट्स को वहाँ से निकालें। अफ़सोस होता है कि यार 3000 स्टूडेंट्स को निकालना क्या इतना ही बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं? मुझे नहीं पता कि पता नहीं कोई अरबों डॉलर्स शायद चाहिए होंगे क्योंकि एक जहाज़ में 3 से 400 लोग तो आ जाते हैं, तो मैक्सिमम 10 फ्लाइट्स आती हैं वहाँ से। उसके लिए आई डोंट थिंक सो कि करोड़ों में शायद रुपए लगते होंगे, लेकिन अरबों में मेरा नहीं ख़्याल कि लगते होंगे। लेकिन ख़ैर एनीवे क्या हो सकता है बादशाह लोग हैं भई, खान साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब का की मिनिस्ट्री है ये। तो आजकल वो क्योंकि मसरूफ़ है बहुत ज़्यादा वो सिंध को हुकूक दिलवाने के लिए
تو اب شاید اس مصروفیت کی وجہ سے وہ کہتے ہیں یار یہ چھوٹی-موٹی چیزیں آتی رہتی ہیں یار، الجیریا میں اگر فنڈس کی کمی ہو گئی یا کہیں اور ہو گئی تو کون-سی بڑی بات ہے۔ ہمیں کیونکہ اس وقت سندھ کو فتح کرنا ہے، وہ زیادہ ضروری ہے بجائے اس کے کہ یار وہاں پہ ہمارے اسٹوڈنٹس پھنسے ہوئے ہیں اور وہ رونا-دھونا کر رہے ہیں اور ویڈیوز ان کی آ رہی ہے۔ بھائی آپ لوگوں کو کیا شاہ محمود قریشی صاحب نے وہاں پہ بھجوایا تھا یا آپ کو عمران خان صاحب نے بھجوایا تھا؟ آپ خود گئے تھے نا، تو آپ خود ہی آئیں بھائی۔ ان کا عمران خان صاحب بھی مصروف ہے بھائی، کیونکہ ان کے اوپر ووٹ آف نو کانفیڈنس ان کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں، پتہ نہیں ہوتا ہے نہیں ہوتا، لیکن یقیناً وہ گھبرائے ہوئے معلوم ہو رہے ہیں پچھلے کئی دنوں سے۔ اور قریشی صاحب جو ہے وہ کراچی کو فتح کرنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں، بلاول صاحب جو ہے وہ اسلام آباد کو فتح کرنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو اس لیے اسٹوڈنٹس کے حوالے سے تو میری یہی ریکویسٹ ہے گائز آپ لوگوں سے، آپ ماشاء اللہ سے اچھے ایجوکیٹڈ بچے بچیاں ہیں، لیکن اور سمجھدار ہیں بالکل۔ تو اس وجہ سے مطلب وہ کہتے ہیں نا ساڑے تے نہ رہنا، مطلب اپنے تے رہنا ساڑے تے نہ رہنا، تو وہی والی بات ہے پنجابی میں کہا جاتا ہے۔ تو خان صاحب بھی میرا خیال یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے اس میں نہ رہیں، آپ اپنا کرتے رہیں، ہم تو پھر پہلے پیسے ویسے اکٹھے کریں گے، پھر باقی چیزیں ہوں گی، تو پھر جہاز میں پیٹرول ڈلے گا، اور جب پیٹرول ڈل جائے گا تو اس کے بعد جہاز اڑے گا اور پھر وہاں پہ پہنچے گا، تو پھر دیکھی جائے گی کہ کتنے لوگ ہم اس میں بٹھا کے لے کے آ سکتے ہیں۔ تو بچوں آپ لوگوں کے لیے میرا تو یہی میسج ہے، اٹس مائی ہمبل ریکویسٹ ٹو آل آف یو کہ بھائی قریشی صاحب اور خان صاحب دونوں بہت مصروف ہیں، آپ اگر ان کو ڈسٹرب کریں گے تو کیونکہ وہ اس سے بڑا کام کر رہے ہیں، جو آپ لوگوں کا ہے وہ اس سے کافی بڑے اسکیل کا کام کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں اس کی اتنی امپورٹنس نہیں ہے۔ آپ اپنا کوئی رکشہ چنگچی یا کچھ بھی پکڑ کے وہاں سے نکلے اور پہنچنے کی کوشش کریں، خدا خیر کرے گا یار، پہنچ جاؤ گے، گئے بھی تو تھے نا آپ لوگ۔ تو اس وجہ سے میں تو یہی آپ لوگوں سے کہوں گا، باقی آپ لوگوں کی اپنی مرضی ہے، آپ لوگ اگر خان صاحب کے اس پہ رہتے ہیں تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا، کیونکہ فائنلی پرائم منسٹر تو وہی ہے پاکستان کے۔ اگر آپ ان کے انتظار میں رہتے ہیں تو آپ کی اپنی مرضی ہے۔ شاہ محمود قریشی اگر وہ جلسے جلوسوں سے تقاریر سے فری ہوتے ہیں اور پھر اس کے اوپر کوئی غور و خوض کرتے ہیں تو بھائی وہ بھی بادشاہ آدمی ہے بھائی، پیر صاحب ہیں وہاں کے گدہ نشین ہیں، تو ان کی تو شان ہی اور ہوتی ہے۔ اس وجہ سے مجھے تو کوئی ان سے نہیں ہے، گلا بھی نہیں ہے میرا مجھے ان سے، بلیو می، میں سیریس کہہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی گلا نہیں ہے۔ میں تو صاف کہتا ہوں کہ وہ لوگ اس سے اتنے بڑے بڑے کام وہ لوگ کر رہے ہیں کہ یہ چھوٹی موٹی چیزیں کہ یار یہاں پہ اسٹوڈنٹس پھنسے ہوئے ہیں، یہاں پہ یہ مسئلہ ہو گیا، یہاں پہ فارن پالیسی میں یہ پرابلم ہو گئی، کسی ملک نے ہمیں قرض نہیں دے دیا، یا کسی ملک نے ہمیں زیادہ گاس نہیں ڈالی، سیریس نہیں لیا، یہ چھوٹی موٹی چیزیں آتی رہتی ہیں۔ اصل کام ہے ہمارا یہاں پہ خان صاحب کا وہ مذہب کے حوالے سے کافی مصروف ہیں کہ یار ہم نے لوگوں کو نماز پڑھانی سکھانی ہے، ان کو پتہ نہیں ہے کہ یار وہ نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں۔ تو خان صاحب بھائی بڑے کام کر رہے ہیں، اس وجہ سے چھوٹی موٹی چیزیں ہم ان کو سیریس نہیں لیتے۔ کل وہ میرے انڈین بڑے اچھے دوست روہت بھائی اپنی ویڈیو کر رہے تھے، تو بھائی روہت بھائی میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ اس طرح کی چیزوں کو نا ہم اتنا سیریس نہیں لیتے بھائی، آپ جتنا مرضی وہ کر لیں، ہمیں کوئی اتنا خاص فرق نہیں، بلکہ بالکل نہیں پڑتا۔ ٹھیک ہے، یہ تو میرا آپ کو ہے جواب۔ اور باقی جب ان کے پاس ٹائم ہوگا تو دیکھ لیں گے نا یار، میں نے تو آپ کو صاف بتا دیا کہ ہمارے پاس اور کرنے کو بڑے بڑے کام ہیں، ہم بڑے بڑے کام کرتے ہیں، چھوٹے موٹے جو کام ہے نا یہ ہم نہیں کرتے۔ ٹھیک ہے، تو آپ سب کے لیے، پاکستانی اسٹوڈنٹس کو کہہ رہا ہوں، ہندوستان کا تو اپنا مودی جی جانے، ان کا کام جانے۔ آج ایک کارٹون میں نے دیکھا تھا، مودی جی نے یوں ہاتھ کیے ہوئے ہیں اور سمندر سے پار کر رہے ہیں اپنے اسٹوڈنٹ کو، اور باقی سب انتظار میں ہیلپ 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 لگائے ہوئے ہیں۔ تو خیر اینی وے، سب کو سب کی زندگی امپورٹنٹ ہے، لیکن وہ اپنے پیرنٹس کے لیے، خان صاحب اور قریشی صاحب کے لیے نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ ان کے ماشاء اللہ سے بچے لندن میں ہیں، خان صاحب کے 2 بیٹے ہیں، اللہ ان کو زندگی دے، اور قریشی صاحب کے غالباً 1 یا 2 بیٹے ہیں، وہ امریکہ میں جاب بھی ان کی وہاں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں سنا ہے کہ وہاں جاب کرتے ہیں، تو ان کا پرابلم نہیں ہے سر۔ اگر ان کے ساتھ کوئی پرابلم ہوتی تو اس کے لیے پھر ایکشن لیا جاتا، یا آپ لوگوں کے مسائل ہیں بھائی وہ خود حل کریں، خواہ مخواہ کہ یہ لچ میں نہیں پڑتی مطلب حکومت ہماری۔ ٹھیک ہے، ان کو اتنے بڑے بڑے کام، میں نے کہا نا کہ وہ انہوں نے پکڑے ہوئے ہیں، یہ کیا یہ تم لوگ مطلب ادھر سے ویڈیو ایک بچی آ رہی ہے جی میرے ساتھ، میں اتنی پیدل چلی ہوں تو مجھے کھانا نہیں ملا تو سردی بہت تھی۔ او یار خان صاحب، بھائی خان صاحب کے لیے ان کاموں کے لیے کم از کم خان صاحب کا قیمتی ٹائم جو ہے پلیز آپ لوگ ضائع نہ کریں۔ ٹھیک ہے، اپنا کوئی بندوبست کریں، اکٹھے ہو کے کوئی اپنے لیے بس ہائر کر لیں یا کچھ بھی کر لیں، اور پیسے ویسے چندہ وندہ کر کے، ٹھیک ہے وہ کریں۔
باقی اس پہ نہ رہے. خیر اینی وے گائز ول سی یو ان ادر نیوز اپڈیٹ. ابھی تک اتنا ہی. ملتے ہیں کسی اور نیوز اپڈیٹ میں. ٹیک کیئر اینڈ بائے.